مغرب کے بعد سورۃ الکوثر پڑھ لیں, کثرت ہو جائے گی انشاءاللہ. اول خدوشی پڑھ لیں تو سورۃ کوثر 21 مرتبہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھیں, اور اگر بہت زیادہ مسائل ہیں تو ہر نماز کے بعد پڑھ لیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ گھر میں برکتیں ہوتی